الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك؟ صدق الله العظيم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا ایک عنوان اور اس کا ایک جز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور آپ کی طفولت اور آپ کا بچپن ہے. اگرچہ آپ کو نبوت 40 سال کے بعد ملی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر میں بھی ہمارے لیے اور انسانیت کے لیے اور خلق خدا کے لیے بہت کچھ ہے. اس لیے کہ ایسا نہیں ہے کہ نبی ایک عام آدمی ہوتا ہے اور پھر کسی وقت فیصلہ ہوتا ہے کہ اس کو نبوت دینی ہے، رسالت دینی ہے، مقام اور مرتبہ دینا ہے، بلکہ ان کی ذات، جیسے کہ عرض کیا گیا، تو بہت پہلے سے اس کا انتخاب ہوتا ہے، اس کے علاقے کا انتخاب ہوتا ہے، اس کے خاندان کا انتخاب ہوتا ہے، اس کی تمام اس کی حیثیت کی پہلے سے تعین ہوتی ہے کہ ان کا مقام و مرتبہ کیا ہوگا، نبی، رسول، ان کے اولاد اور باقی یہ ساری چیزیں اس کے لیے پہلے سے متعین ہوتی ہیں. تو ان کی ہر نبی کی ذات انتہائی پاکیزہ اور اعلیٰ ہوتی ہے، اور اس لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت بھی، اس کا تذکرہ بھی ہونا چاہیے، اور اس میں جو ہمارے لیے اسباق اور دروس ہیں ان کی نشاندہی اور اس کی طرف توجہ دلانے کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے کہ عرض کیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ مکرمہ میں ولادت ہوئی، اور مکہ مکرمہ ام القرآن ہے. اسی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ام القرآن میں آپ کی باست کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے یہ اصل القرآن ہے، اور ام ماں کی حیثیت ہے اس کی. تو جیسے ملک کی حیثیت ہوتی ہے یا زبان کی حیثیت ہوتی ہے، اللغۃ الام یا البلد الام، تو اسی طرح اس کی حیثیت کائنات کے لیے تھی، اور یہیں سے تمام کائنات کے لیے رحم و کرم کا ایک ایسا چشمہ اللہ تعالیٰ جاری فرمانا چاہ رہے تھے جو قیامت تک بہتا رہے گا، اور دنیا اس سے استفادہ کرتی رہے گی اور اس سے سیراب ہوتی رہے گی. تو ام القرآن میں آپ کی بعثت. پھر وہ وسط الارض ہے، اور اس سے اس طرف اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت امت وسط ہوگی. جعلناکم امتا وسطا متوسط معتدل، تم میں افراد تفریق نہیں ہوگی. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام، حالانکہ اس زمانے میں مشرکانہ نام ہوتے تھے، عبدالعزا نام ہے کسی کا، کسی کا نام عبدالشمس ہے، لیکن آپ کے والد کا نام عبداللہ ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک عبد پیدا کرنا تھا، اور سبحان الذی اسرا بعبدہ ان کنتم تطیرون ما نزلنا علی عبدنا، جو عبدیت کے مقام ارفع پر قائم اور متمکن ہوں گے، تو وہ عبداللہ ہی ان کے والد کا نام ہونا چاہیے. پھر آپ ایمان پھیلانے والے اور ایمان کی طرف بلانے والے اور دنیا کو امن کا گہوارہ بنانے والے تھے، تو آپ کی والدہ کا نام بھی آمینہ ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں اللہ نے فرمائی ہے، اور ساری کائنات آپ کی تعریفیں کرتی رہیں گی، حتیٰ کہ یہود، نصارہ اور عیسائیوں نے بھی آپ کی تعریفیں کی ہے، مسلموں نے اور جنات اور ان سب. تو آپ محمد ہیں، آپ کا نام بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت تھی کہ وہ نام جو ہے آپ کا رکھا گیا. تو ولادت کے حوالے سے بہت ساری روایت ہیں، اور ظاہر ہے کہ کچھ کمزور اور ضعیف روایتیں بھی ہوں گی، لیکن جو مستند روایتیں ہیں سیرت کی اور تاریخ کی، اور جن کو اکثر حضرات جو ہے سیرت نگار وہ ذکر کرتے ہیں، اور آپ کے نائبین، نعت بیان کرنے والے، آپ کی سیرت لکھنے اور بیان کرنے والے جن کو ذکر کرتے ہیں، ان میں یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ان کے والدہ کو حمل ٹھہرا،
आप अलैहिस्सलाम जब उनके उनके बतन की तरफ आए, मुंतकिल हो गए, तो उसी से उन पर एक अनवार के नुज़ूल का सिलसिला शुरू हुआ और वो फिर उसको बयान करती है मुख्तलिफ मौक़ों पर। और हत्ता कि जब उनका नबी अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त आया और आप की विलादत का सआदत हुई 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन, एक तो मशहूर कौल ये है और एक 9 रबीउल अव्वल के और उसके अलावा भी अकवाल है लेकिन ये राज़ है, और 22 अप्रैल 571 ईस्वी मीलादी। तो हज़रत आयशा, हज़रत आमना बिनते वाहब जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिद है, वो फरमाती हैं कि मुझसे एक नूर निकला, खरज मिन फरजी नूर अदाअत लहू कसूर शाम, इसके जिससे सारे शाम के कसूर और वहाँ के महल्लात वो रोशन हो गए। ये एक निशानी थी, अल्लाह ताला बता रहे थे कि ये पूरी दुनिया पर आपकी सल्तनत होगी और ख़ास तौर पर उस ज़माने में सबसे ताकतवर क़ुव्वत कैसर की थी, रूम की थी, और उसका दारुल खिलाफा जो है वो उनका असर रसूख शाम पे था और कुस्तुनतुनिया उसका दारुल खिलाफा था, कुस्तुनतीन की तरफ उसकी नस्बत थी। और यही बात जो है ये कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाई है कि मकतूब फित तौरात थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और तौरात और इंजील के उलमा और वो सारे उसके पैरोकार जो है वो जानते थे कि नबी आखिर ज़मान की रियासत होगी और जो सिफात उनकी किताबों में थी वो सारी सिफात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में फिर मिली। चनांचे बहुत सारे नेकबख्त और सआदतमंद ईसाइयों को भी उस वक्त और यहूदियों को भी ईमान की तौफीक अल्लाह ने उन्हीं सिफात की वजह से दी कि वो कितनी चीज़ें उन्होंने पढ़ ली थी और यहाँ जब देखी उसने उनका मुशाहदा किया तो ईमान लाने पर ही जाके उनका ज़मीर मुतमईन हुआ और वो मुसलमान हो गए, अल्लाह ने उनको सआदत अता फरमाई। तो वो मशहूर वाक़या जो कैसर के साथ अबू सुफियान का पेश आया कि ये हज़रात गए थे, कुरैश के लोग वैसे भी जाते थे शाम और यमन, दो सीज़नों में मौसमों में तजारत करते थे और वही आप उनके ज़रिए माश होता था, तो ये ठहरे हुए थे वहाँ के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त मुबारक रूम के नाम या रूम के बादशाह कैसर के नाम दिया। और उस वक्त उसको पता था कि यहाँ कुरैश के कुछ लोग आए हैं, तो उन्होंने बुलाया उनको। जब उनको बुलाया गया तो अबू सुफियान उनका सरबरा था, कैसर ने उनसे पूछा कि आपका सरबरा कौन है और आप में से इस मुद्दई नबूवत के साथ सबसे ज़्यादा करीबी में सभी ताल्लुक खानदानी ताल्लुक किसका है। तो अबू सुफियान ने कहा मेरा है, इसलिए कि वो बनु उमय्या के थे और नबी अलैहिस्सलाम बनु हाशिम के थे और हाशिम जो है वो बनु उमय्या के का भतीजा, वो उमय्या का भतीजा था और बनु हाशिम और बनु उमय्या का करीबी ताल्लुक है, चचेरे भाई थे। और बहुत ऊपर जाके नहीं बल्कि हाशिम तो अब्दुल मुत्तलिब के वालिद थे, यानी आपके वालिद के दादा या आपके दादा के वालिद जो हाशिम थे, दूसरी तरफ जो अब्दुलशम्स थे उनके बेटे, वो दूसरी तरफ उमय्या थे और ये उनका जो है आपस में रिश्ता था, तो चचाजात भाई थे। फिर जब सवालात हो गए तो अबू सुफियान ने जो जवाबात दिए, तो कैसर अपने मज़हब का अपने दीन का बहुत बड़ा आलिम था और जाहिर है कि उनका जैसे हमारे यहाँ इस्लाम में भी ये है कि खलीफा वो बनेगा जो सबसे ज़्यादा दीन का हामिल होगा और दीन में जिस जो इमामत के दर्जे पर फायज़ होगा, इसलिए कि ये इमाम है, इमाम आदिल इमामत कुबरा है और खलीफतुल मुस्लिमीन होना यानी नबी अलैहिस्सलाम का जानशीन होना हर कोई तो नहीं बन सकता है, सिर्फ इल्म वाले भी नहीं बन सकते, इल्म हिकमत बसीरत क़ज़ा की कुदरत अल्लाह ने उनको दी हो, सारी सिफात उनमें जमा हो, जिनमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु सबसे फ़ायक थे, फिर हज़रत उमर थे, फिर हज़रत उस्मान थे, हज़रत अली। तो कैसर भी इसी तरह अपने मज़हब का सबसे बड़ा आलिम भी था, इसीलिए वो हुक्मरान था। तो 10 सवालात के जवाब देख के उसने अबू सुफियान से कहा कि मुझे पता था कि उस नबी आखिर ज़मान की बासत होगी, लेकिन ये मेरा ख्याल नहीं था कि उम्मीद में और तुम हिजाज़ वालों में उसकी आमद होगी, अल्लाह को मंजूर था तो वहाँ आपके हाल है। वसैब लोगो मुल्क हो तहत कदम है कि मेरे कदमों के नीचे जो ज़मीन है या निशान की ज़मीन, यहाँ उनकी बादशाहत पहुँचेगी। ये उसको पता था, किताबों से उसको पता था। चनांचे
یہاں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ ماجدہ کیا فرماتی ہیں، اضاءت له قصور الشام، تو شام کے محلات اس کی وجہ سے چمک اٹھے وہ یہی تھے. چنانچہ قیصر نے یہ کہا کہ یہ جو زمین ہے جہاں آج میری بادشاہت ہے، یہ ان کی بادشاہت کا حصہ ہوگا، اور اگر مجھے موقع ملے گا تو میں جا کے ان کے قدم مبارکوں کو دھو کے اس کا پانی پینا چاہتا ہوں، اس سے سعادت اور برکت حاصل کرنا چاہتا ہوں. اس کو یہ اندازہ تھا. تو یہ بات اس وقت آپ کی ولادت کے وقت سامنے آئی، اور اس سے بھی پہلے وہ کتابوں میں موجود تھی اور قیصر کو وہیں سے پتہ تھا. اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو آپ کے خاندان میں خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی، اور آپ کے چچا تھے بہت سارے جو ہے وہ حیات تھے، زندہ تھے، ان میں ابو طالب بھی تھا، طالب بن زبیر بھی تھا، اور جو ہے حارث بھی تھا، اور اسی طرح ابو لہب بھی تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہوا تھا، عباس رضی اللہ عنہ، حمزہ رضی اللہ عنہ بھی تھے. تو ابو لہب کے اپنے خاندانی ایک حیثیت تھی، ان کو جب پتہ چلا کہ ان کے مرحوم بھائی جو کہ جو ہے فوت ہو گئے تھے، ان کے ہاں بچے کی ولادت ہوئی، تو ان کو بڑی خوشی ہوئی، اور اس خوشی میں انہوں نے اپنی ایک باندھی جس کا نام تھا صویبہ، اور اس کو آزاد کر دیا خوشی میں. اور اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا موقع تھا، حضرت آمنہ نے عبدالمطلب کو اس کی خوشخبری دی، وہ بڑے خوش ہو گئے، اور ان کو پھر اٹھا کے کعبہ لے گئے. اور حضرت آمنہ نے بھی ان کا نام محمد رکھا تھا، تو اتفاق سے کہتے ہیں کہ عبدالمطلب نے بھی وہی نام رکھا. اللہ تعالیٰ نے ان کی زبانوں کو یہ نام جاری کرنا تھا، اللہ کے ہاں یہ مقرر اور مقدر تھا، مکتوب تھا، اس کا فیصلہ ہو گیا تھا کہ ان کا نام محمد ہوگا، اور چنانچہ وہ نام رکھا گیا صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور اس نام کا اس زمانے میں عربوں میں کوئی نہیں تھا، ان کے عام نام وہی وہ جانوروں کے نام ہوتے تھے، کلب، اسد، لیس، فہد، غضنفر، معاویہ، اور یہ ہے کہ ذئب، اور اس طرح کے. یہ ایک بات تھی عربوں میں، جانوروں کے نام رکھتے تھے تاکہ مرد میں جو ہے مردانگی ہو، قوت ہو، درندگی ہو، تو وہ اپنے قوم اور قبیلے اور گھر والوں اور ذات کے لیے وہ جو ہے دفاع کا سبب بنے گا. بہرحال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام رکھا گیا، اور یہ پہلا موقع تھا. اس کے بعد آپ کی والدہ ماجدہ حضرت آمینہ تھی، لیکن عربوں میں یہ بھی ایک رواج تھا کہ وہ بچوں کے لیے مرضعات تلاش کرتے تھے، دودھ پلانے والی عورتیں اور اچھے خاندانوں کی عورتیں تلاش کرتے تھے، تاکہ اس طریقے سے مختلف عورتوں کا دودھ پی کر وہ بچہ توانا ہو جائے. اور پھر عموماً بچوں کو وہ دیہاتوں میں بھی بھیجتے تھے تاکہ شہری زندگی اور وہاں کے آلودگیوں سے، کچھ نہ کچھ آلودگیاں اس زمانے میں بھی ہوتی ہوں گی اور آج تو بہت زیادہ ہو گئی ہے، تو وہ آلودگیوں سے وہ محفوظ رہے، شہری ماحول میں رہے، اور بالکل صاف ستھری جو ہے اس کا بچپن ہو، اس کی طفولت ہو، تاکہ اس کی جو ہے نشو نما وہ مضبوط طریقے سے اور ابتدا سے وہ اس طرح ایک کامل انسان بن جائے. یہ ایک اچھی بات تھی ان میں، اور بہت ساری قوموں میں اوروں میں بھی ہوگی. تو پھر ایک مشہور واقعہ یہ پیش آیا کہ کون، اچھا اسی یہی صویبہ تھی جو ابو لہب کی باندھی تھی، اور اس کو انہوں نے آزاد کر دیا تھا، اور وہ پھر ساری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن رہا، جو سب کو پتہ ہے، اور اس کی مذمت میں، یہ قریش کا بنو ہاشم کا واحد آدمی ہے جس کی مذمت میں اللہ تعالیٰ نے ایک سورت نازل فرما دی، اور تبت یدا ابی لہب، قیامت تک اس کی تلاوت ہوتی رہی گی، اتنی بڑی بدبختی ہے اس کی. لیکن یہ ایک کمال اس نے اس وقت کر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کی حیثیت سے نہیں، اس کے بتیجے کی حیثیت سے بھی جب دنیا میں آئے تو انہوں نے اپنی باندھی خوشی میں آزاد کر دی. اور پھر بعد میں کہتے ہیں حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے غالباً خواب دیکھا، تو ان کو ابو لہب نظر آئے خواب میں، تو پوچھا کیا حال ہے، تو انہوں نے کہا کہ کوئی خیر میں نے نہیں دیکھی سوائے اس کے کہ وہ پیر کے دن جو میں نے اپنی باندھی آزاد کر دی تھی، تو اس دن میرے عذاب میں تخفیف ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی وجہ سے ان کو یہ ایک لمحے کی خوشی ہوئی تھی، اور اس خوشی کو اللہ تعالیٰ اس پر اتنے راضی ہو گئے کہ اس بدبخت کو بھی اس دن اللہ تعالیٰ ایک خوشی عطا فرماتے ہیں، اور ایک اس کے عذاب میں تخفیف آتی ہے. وہی صویبہ، بعض لوگ اس کو صوبیہ بولتے ہیں، صوبیہ نہیں صویبہ ہے، اس نے پھر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی مرضعہ وہ بنی،
اس نے دودھ پلایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو آپ کی رضائی والدہ ہے. اور اس نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، حمزہ بن عبد المطلب، اور اسی طرح زید بن حارثہ جو آپ کے وہ تھے متبنا تھے، اور اسی طرح ابو سلمہ جن کی جو ہے اہلیہ ام سلمہ تھی، اور ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے وفات کے بعد جو ہے نکاح فرمایا تھا، ام سلمہ امہات المؤمنین، یہ ابو سلمہ بھی، اور جعفر ابن ابی طالب، ان حضرات کو بھی صہیب نے دودھ پلایا تھا، اور یہ سارے حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی ہیں. اس کے بعد پھر دیہات میں آپ گئے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں سے انتخاب تھا حضرت حلیمہ سعدیہ کا، جو بنو سعد سے اس کا تعلق تھا. وہ بھی عجیب و غریب واقعہ ہے کہ جب وہ آ گئی اور اس کے ساتھ اور بھی عورتیں تھیں، تو ان سب عورتوں کو بچے تر و تازہ مل گئے، اور ان کے جو ہے والدین مالدار تھے. تو یہ بھی ایک بات ہوتی تھی کہ جو مرضعات دیہاتوں سے آتی تھی تو اس طرح کے بچوں کو لے جاتی تھی، پسند کرتی تھی کہ جو جن کے والدین کو کھلائے پلائے اور اچھی اجرت دے دے، لیکن ان کے بچے پال رہے، ان سے بوجھ اتار رہی ہے، تو ان کو بھی کچھ ملے، تو یہ خواہش ہوتی تھی. تو یہ بچہ جب اس کے پاس عورتیں آتی تھیں تو پتہ چلتا تھا کہ وہ تو یتیم ہے، اس کو تو والد ہی نہیں ہے، تو پھر واپس ہوتی تھی عورتیں. تو ام جو ہے حضرت حلیمہ سعدیہ بھی آئی اور پوچھا، ان کے ساتھ شوہر بھی تھے، تو انہوں نے کہا کہ اچھا یتیم ہے تو پھر نہیں لے جا سکتے ہیں. لیکن پھر جب وہ واپس گئے اور دیکھا کہ بچے سب ختم ہو گئے، تو انہوں نے اپنے شوہر سے کہا کہ کیا خیال ہے اگر اسی یتیم کو لے لیا جائے تو کیسا رہے گا؟ تو انہوں نے کہا اچھی بات ہے، کیا پتہ ہے، اللہ نے اسی میں خیر رکھی ہو. تو وہ آ گئے اور انہوں نے اس بچے کو لے لیا، اور جیسے ہی اٹھایا تو وہاں یہ ان کے پاس ایک اونٹنی تھی غالباً، دیکھا کہ وہ بھی جو ہے تگڑی ہو گئی، اور ادھر جو ہے حضرت حلیمہ خود اس کے گود میں بچہ تھا جس کو وہ دودھ پلا رہی تھی، تو ان کے تھنوں میں دودھ ختم ہو گیا تھا، لیکن جیسے یہ بچہ اٹھایا تو انہیں دودھ آ گیا، اور اتنا وافر مقدار میں کہ نبی علیہ السلام کو بھی پلایا، اس کو بھی پلایا، اور پھر یہیں سے جو ہے نا وہ علامات النبوہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات تو انہوں نے بھی دیکھا، اور پھر پورے راستے میں وہ چیزیں جو ہے انہوں نے دیکھی عجیب و غریب. اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ گھر لے گئی، وہاں پھر وہ تو دیہاتی لوگ تھے، تو ان کی بکریوں کو چرانے کا، ان کے بچوں کے ساتھ کھیلنے کودنے کا، اور باہر دیہاتی زندگی میں جیسی مصروفیات ہوتی ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شروع ہو گئی. تو دیکھا کہ جہاں ان کی بکریاں جب واپس آتی ہیں گھر، تو ان کے تھنوں میں دودھ ہی دودھ ہوتا ہے اور بڑی فراوانی ہوتی ہے. اب ساری عورتیں بلکہ سارے لوگ کہہ رہے کہ یہ جو ہے نا ابن تو ابی زید حلیمہ، ان کے غلام کو، ان کے پاس جو لڑکا ہے، پتہ نہیں وہ کہاں بکریاں چراتا ہے اور کیا ہوتا ہے کہ ان میں اتنا دودھ دودھ کی اتنی فراوانی ہوتی ہے، یہ کوئی خاص جگہ ہے، کوئی خاص جو ہے طریقہ ہے ان کا. بہرحال جہاں ان کے بکریاں جاتی تھیں وہ بھی وہاں لے جاتے تھے، لیکن ان کی وہی معمول کی صورتحال ہوتی تھی، اور یہاں بہت جو ہے فضل و کرم کا معاملہ کرنے کی طرف سے. تو یہ برکات تو وہاں جو ہے انہوں نے دیکھی، اور قدم قدم پہ اس طرح کی برکات دیکھنے کو ملتی تھی. اسی موقع پر پھر جو ہے جب آپ کی عمر 4 سال تھی غالباً، تو شق صدر کا واقعہ پیش آیا. یہ رضاعت کا واقعہ تھا، اور وہ حضرت حلیمہ سعدیہ آپ کی اصل اور طویل مدت تک رضائی ماں رہی، اور انہوں نے آپ کو دودھ پلایا، اور ان کے بچوں کے ساتھ آپ کی پرورش ہوئی. اس کے بعد شق صدر کا واقعہ پیش آیا،